آخر موت ہے کر لی جو کرنا ہے آخر موت ہے ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لی جو کرنا ہے آخر موت ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ دلی کے تبلیغ جماعت کے مرکز پر یہ الزام لگایا جا رہا ہے کہ انہوں نے پورے انڈیا میں کورونا وائرس پھیلا دیا مین سٹریم میڈیا ہیڈ لائنز کیری کر رہی ہے کہ یہ کورونا جہاد چل رہا ہے اور دھرم کے نام پر ادھرم چل رہا ہے ٹویٹر پر ایسی ٹرینڈز چل رہی ہے آئیے دیکھتے ہیں حقیقت کیا ہے میں آپ کے سامنے جو بات رکھ رہا ہوں اس کے پروف کے طور پر کمنٹس میں اور ڈسکرپشن میں 22 لنکس میں نے دیا ہے اس میں میری باتوں کا پروف ہے تین طرح کے الزام لگائے جا رہے ہیں سب سے پہلا الزام کہ اتنے سارے لوگ وہاں کیا کر رہے ہیں ابھی دوسرا الزام کہ 13 سے 15 مارچ انہوں نے جو پروگرام رکھا تھا وہ پروگرام رکھا کیوں اور تیسرا الزام وہاں فورینرز کیوں تھے آئیے ہم تینوں سوالوں کا جواب دیکھتے ہیں پہلا سوال کہ یہاں اتنے سارے لوگ کیوں موجود ہیں تو انہوں نے اس بات کا جواب دیا ہے پروف کے طور پہ لیٹرز پیش کر دیے لیٹرز اوپنلی اویلیبل ہیں میڈیا میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انہوں نے بتا دیا ہے کہ انہوں نے ایس ڈی ایم اور ڈی ایم کو لیٹرز دیا تھا کوشش کی تھی کہ یہ لوگوں کو وہاں سے ویکیٹ کیا جا سکے انہیں پاسز مل سکے سب سے بنیادی بات یہ ہے کہ جب 24 تاریخ کو جب ہمارے پرائم منسٹر نے 21 ڈیز کا لاک ڈاؤن اناؤنس کیا تو کوئی ایڈوانس نوٹس دیا تھا اگر دیا ہوتا تو بات ہوتی تھی تو بلیم کر سکتے تھے لیکن جب ایڈوانس نوٹس نہیں دیا کہ 3 دن 4 دن 5 دن کا نوٹس ہے جہاں کہیں پہنچنا ہے پہنچ جاؤ اس کے بعد باہر نہیں ملنا تو بات تھی لیکن جب ایڈوانس نوٹس نہیں تھا اسی وجہ سے لاکھوں لوگ گھر سے بے گھر ہو گئے انہیں اپنے ڈیسٹینیشن تک پہنچنے میں ٹرینز بند ملی بسز بند ملی چل رہے ہیں پیدل پہنچ رہے ہیں کھانے کا انتظام نہیں ہے اتنا بڑا ہیومینیٹیرین کرائسس کریٹ ہو گیا جس طرح سے نوٹ بندی کے ٹائم پر کوئی ایڈوانس نوٹس نہیں تھا اس بار بھی کوئی ایڈوانس نوٹس نہیں تھا اور اس وجہ سے سارے پرابلمس ہوئے اس وجہ سے تبلیغ جماعت والوں کا بھی پرابلم ہوا وہ تو بتا رہے ہیں کہ انہوں نے کوشش کی اور نہیں کر پائے ناکام ہو پائے اور یہ انڈرسٹینڈیبل ہے گیون سرکمسٹانس میں انہوں نے کوٹ کیا ہے کہ مودی جی نے کہا تھا 21 تاریخ کی بات ہے کہ جو جہاں ہیں وہیں رہے 28 تاریخ کو کیجریوال نے کہا تھا جو جہاں ہیں وہیں رہے دونوں کے ریفرنسز میں نے لنک میں دیا ہے تو یہ ایک مجبوری کی بات ہے اگر ہم انہیں بلیم کر رہے ہیں تو کیا ہم آنند وہار میں جو لوگ جمع ہو گئے تھے کیا ان کو بھی بلیم کریں گے ارے کوئی شوقیہ تھوڑی جمع ہوا تھا کوئی وہاں کورونا وائرس کے وائلیشن کے لیے خاص تھوڑی جمع ہوا تھا وہ مجبور لوگ ہیں نا جو لاکھوں لوگ پیدل چل پڑے ہیں مجبوری کا معاملہ ہے کیا وہ لوگ اسی طرح سے کیا ایسے ہی جمع ہو رہے ہیں نہیں مجبوری کے تحت جمع ہو رہے ہیں اسی طرح آپ دیکھیے کہ لاک ڈاؤن کے بعد جگہ جگہ پر جو کراؤڈز خریدی کرنے کے لیے نکل رہے ہیں بازار میں نکل رہے ہیں تاکہ ان کو اپنے نیسسری سپلائز مل جائے کیونکہ وہ ایڈوانس نوٹس میں پریپیئرڈ نہیں تھے تو ان کو بھی بلیم کریں گے تو صحیح بات کہ یہ مجبوری کا معاملہ تھا بھائی اس طرح سے بلیم گیم کر کے کیا فائدہ ہے آپ دیکھیے کہ دلی کے اندر جو اسکولز ہیں کب بند ہوئی 19 مارچ کو بند ہوئی میں دوسرے سوال کا جواب بتا رہا ہوں دوسرا سوال جو یہ ہے نا کہ 13 سے 15 مارچ کا پروگرام کیوں رکھا گیا تو آپ کو پتا ہے وہ پروگرام نہیں 13 سے 15 مارچ نہیں کالجز میں اسکولز میں سرٹن اسکولز میں پروگرامس چل رہے تھے اس طرح کے 19 مارچ کو جا کے اسکولز بند کی گئی دلی میں 18 مارچ کی بات ہے انٹرویو آتا ہے تروپتی کے مندر کا وہ بتاتے ہیں کہ ہمیں ڈیلی کے پچھلے ہفتے میں 30,000 لوگ ایوریج روز کے ملے ہیں جو ہمارے اس مندر میں آئے ہیں تروپتی میں 30,000 کی بات کر رہے ہیں 18 مارچ کی بات کر رہے ہیں آپ اسی طرح دیکھیے 14 مارچ کی بات ہے گاؤ متر کی پارٹی ہوئی وہ بھی غلط ہے آپ دیکھیے 21 سے 23 مارچ کی بات ہے جب ایم پی میں گورنمنٹ فارم ہو رہی تھی اس کی امیجز کئی ساری موجود ہیں کہ کراؤڈ جمع ہوئے تھے سیلیبریشن وغیرہ اور گورنمنٹ فارمیشن کے ٹائم پر ملنا مبارکبادی تو کیا کورونا وائرس کا سوشل ڈسٹینسنگ نہیں فالو ہو رہا تھا تبھی آپ خود دیکھو 22 تاریخ کی بات ہے جس دن جنتا کرفیو تھا اس دن کی بات ہے لوگ تھالیاں بینگ کرتے ہوئے نکلے تھے تو وہ کیا تھا معاملہ کیا ہم اس کے اندر بھی ایک ریلیجیس ایشو بنائیں گے آپ خود دیکھو کہ 25 تاریخ کی بات ہے 25 مارچ کی بات ہے یوگی آدتیہ ناتھ نے رام مندر کے تعلق سے ایک پروگرام میں شریک ہوئے تھے وہاں پر اور وہاں پہ بھی آڈینس جمع تھی تو سوشل ڈسٹینسنگ فالو ہو رہی تھی نہیں ہو رہی تھی جو فارینرز کی بات ہو رہی ہے کہ وہاں فارینرز کیوں جمع تھے تو کیا ہم سب بھول گئے کہ بھائی فارینرز کیسے وہیں تھے فارینرز پورے انڈیا میں آ رہے تھے کب تک 13 مارچ کی بات ہے 13 مارچ جا کر گورنمنٹ نے ویزا ایشو کرنا بند کیا اس کے بعد آنا بند ہوئے اس سے پہلے جو لوگ انٹر ہو چکے تھے 13 مارچ تک اندر انٹر ہو چکے تھے وہ اندر تھے آپ خود دیکھیے 15 مارچ کی بات ہے کہ اڑیسہ نے ریگولیٹ کیا فارینرز کو ریگولیٹ کیا کہ وہاں پر شری جگنناتھ کا ٹیمپل اور ایسے کئی سارے ہسٹورک سائٹس ہیں وہاں پر جانے میں فارینرز کو ریگولیٹ کیا 15 مارچ 13 سے 15 مارچ کا اگر ہم ان کے اوپر اعتراض اٹھا رہے ہیں تو 15 مارچ کا اڑیسہ پہ بھی اعتراض اٹھے گا کیا آپ خود دیکھو
कि 13 मार्च का गवर्नमेंट ने क्यों स्टॉप नहीं किया, और क्या हम वो सारे बड़े बड़े पर्सनालिटीज को भूल गए, फॉरेन टूर करके आने वालों को भूल गए, जो कनिका कपूर वगैरह जो कोरोना वायरस पॉजिटिव टेस्ट हुए, क्या हम पूरा के पूरा ब्लेम अभी तबलीग जमात के ऊपर डालने वाले हैं? ये इंसाफ की बात है क्या? आप खुद देखिए कि इंडिया के अंदर जो इतने जो केसेस कहीं पर पॉजिटिव मिल रहे हैं उसके पीछे भी एक बात है, आप ये बात को समझे प्लीज। देखिए इंडिया एक वो ऐसी कंट्री है दुनिया की जहां पे सबसे कम टेस्टिंग हुई, वन ऑफ द कंट्रीज जहां सबसे कम कोरोना वायरस टेस्टिंग हुई। कितना कम? 10 लाख लोगों में 18 लोगों का, रेफरेंस नीचे मौजूद है, 18 लोग 10 लाख लोगों में। अब ये जहां टेस्टिंग ज्यादा होगी वो ग्रुप के अंदर ज्यादा लोग पॉजिटिव निकलेंगे। मिसाल के तौर पे आप कोई मंदिर को ले लो, और नहीं करना चाहिए रिलीजियस तौर पे टारगेट ऐसा, लेकिन अगर कहीं पे किया जाए तो वहां आपको वो टारगेट सर्कल में ज्यादा लोग मिलेंगे, जहां टेस्टिंग ज्यादा होगी वहां ज्यादा लोग पॉजिटिव निकलेंगे। तो हमें समझना चाहिए कि इस चीज के अंदर हम एज अ कंट्री क्या कर रहे हैं, हम आपस में एक दूसरे को बांट क्यों रहे हैं। भाई आज जब लोग होमलेस है, खाना नहीं है, सब लोग खड़े हैं ना एक दूसरे के लिए खाना खिलाने में, सब लोग खड़े हैं। जगह जगह की बात है कि मुस्लिम्स खड़े हैं, कोई धर्म पूछ पूछ के नहीं खिला रहा है कि तुम मुस्लिम हो हिंदू हो, हिंदू कर रहे हैं, बुद्धिस्ट कर रहे हैं, सिख कर रहे हैं, सब लोग कर रहे हैं। अरे भाई प्रॉब्लम है तो सब मिलके फेस करेंगे कि आपस में इस तरह से बटेंगे? हो क्या रहा है ना, जब कंट्री में उठाया गया सवाल गवर्नमेंट के ताल्लुक से कि ऐसा सडनली फैसला क्यों किया गवर्नमेंट ने, और जब इस तरह का प्रेशर बिल्ड हो रहा था तो ये इशू मीडिया ने उठाया, एक कम्युनिटी को टारगेट किया, कोरोना जिहाद का टाइटल इन्वेंट किया, और इस तरह से ये नफरत फैलाने का काम कर रहे हैं। अब हम सबकी जिम्मेदारी क्या बनती है? हम सबकी जिम्मेदारी बनती है कि हम इस माहौल को रोकें, हम इंसाफ की बात करें, हम लोगों तक सही बात पहुंचाएं, और हम सब खड़े हो जाएं मिलकर मोहब्बत और अंडरस्टैंडिंग के साथ। इस तरह से हम इस कंट्री को बचाने की कोशिश कर सकते हैं कोरोना वायरस से। आखिर में कुरान का एक वर्स बोल के खत्म करूंगा, सूरह मायदा सूरह फायत नंबर 8, इसके अंदर आता है कि किसी भी कौम की नफरत तुम्हें उन पर जुल्म की तरफ आमादा ना कर दे, इंसाफ करो, ये ऊपर वाले के डर का रिक्वायरमेंट है। तुम ऊपर वाले से डरते हो, इंसाफ करो मेरे भाई, इस तरह से जुल्म की बातें मत करो, आपस में एक दूसरे पर इस तरह के इल्ज़ाम के मामला ना मत करो। हम सब एक डिफिकल्टी से गुजर रहे हैं, अल्लाह से दुआ, अल्लाह हम सबको कोरोना वायरस से हमारी कंट्री की हिफाजत करें, हम सबको मिलकर भाईचारगी के साथ रहने की तौफीक दे। आमीन वाखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सलाम अलैकुम रहमतुल्लाह। سامنے بھی کلمہ حق بلند کرتا ہے۔